بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين وصلى الله وسلم على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد. سلسلة تفسير کی یہ ساتویں نشست ہے سورة البینہ کے اعتبار سے. اللہ سبحانہ وتعالی نے اس سورے میں جو باتیں بیان فرمائی ہیں دو آیاتوں کی تفسیر مکمل ہو چکی ہے انشاء الحمدللہ. آج کی اس نشست میں تیسری آیت کریمہ کی تفسیر ہوگی. اللہ تعالیٰ نے فرمایا لم يكن الذين كفروا من اهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة رسول من الله يتلو صحفا مطهرة فيها كتب قيمة. يتلو صحفا مطهرة یہاں تک کی تفسیر ہوئی تھی. صحف کی جو صفت اللہ تعالیٰ نے کہا کہ مطهرة مطہرہ, اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے فرمایا کہ یہ قرآن مجید جو صحف میں ہے مطہرہ, یعنی قرآن مجید کی آیتیں, قرآن مجید کا پیغام یہ اللہ کی طرف سے ہے, یہ مطہر ہے, پاک ہے. کس سے؟ اہل علم نے کہا, ابو جعفر الطبری رحمہ اللہ نے کچھ صحابہ سے, تابعین کی تعداد سے یہ بات نقل فرمائی ہیں کہ یعنی مطہرۃن من الشرک, مطہرۃن من الکفر, مطہرۃن من الشک, مطہرۃن من الاختلاف, مطہرۃن من الضلالہ, مطہرۃن من الباطل. یعنی قرآن مجید میں باطل کی گنجائش نہیں ہے, اس میں اختلاف کی گنجائش نہیں ہے, اس میں جو بھی بات ہے وہ براہ راست رب العالمین کی بات ہے, اللہ نے کلام کیا ہے اور اس میں کسی طرح کا کوئی عیب نہیں ہے. ذالک الکتاب لا ریب فیہ, یہ کتاب ہدایت ہے, ھدی للمتقین. تو قرآن مجید کو اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ مطہرہ, یہ قرآن مجید سے متعلق یہ ایک بہت بڑی بات ہے, کیونکہ قرآن مجید کا جو نزول ہوا ہے آپ دیکھیں گے جو اہتمام اللہ نے کروایا. ایک تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے فرمایا کہ قرآن مجید کا جو نزول ہوا ہے وہ اللہ کے علم میں ہے. اللہ تعالیٰ نے کہا سورۃ النساء کے اواخر میں لیکن اللہ یشہد بما انزل الیک انزلہ بعلمہ, اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اسے اپنے علم کی روشنی میں اتارا ہے. مطلب کیا مجال کی کوئی چیز آ کر کے اسے نقصان پہنچائے یا اس میں حذف و اضافہ ہو, ناممکن سی بات ہے. اللہ تعالیٰ نے سورۃ فصلت میں بیان فرمایا کہ مطہرہ دیکھے کیسے قرآن, ان الذین کفروا بالذکر لما جاءہم وَإِنَّهُ لَكِتَابٌ عَزِيزٌ لَا يَأْتِهِ الْبَاطِلُ مِن بَيْنِ يَدَيْهِ وَلَا مِن خَلْفِهِ تَنزِيلٌ مِّن حَكِيمٍ حَمِيدٌ. یہ آیتیں آپ نے بارہا سنا ہوگا, بارہا پڑھا ہوگا. قرآن مجید کی محفوظیت سے متعلق اس آیت کریمہ کا بہت ورد ہوتا ہے, بہت پڑھی جانے والی آیت ہے, عوام و خواص سب جانتے ہیں اس آیت کریمہ کو, کیونکہ قرآن مجید کو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اس اعتبار سے اتارا ہے, اسے کوئی چیز نقصان نہیں پہنچا سکتی, اس میں حذف و اضافہ کی کوئی گنجائش نہیں ہے. بلکہ اللہ رب العالمین نے فرمایا سورۃ الجن میں, جن ایک انسانوں سے زیادہ طاقت رکھنے والی مخلوق ہے, وہ ہمارا موضوع نہیں ہے. عام غیر مسلم بھی جانتے ہیں اگر ان کو جن وغیرہ سے متعلق معلومات ہوں تو, اور اہل اسلام تو بہت اچھی طرح واقف ہے اس بات سے کہ اللہ تعالیٰ نے ان کو کتنی طاقت عطا فرمائی ہے, آسمانوں کے قریب تک جاتے ہیں. عالم الغیب فلا يظهر على غیبی احدا الا من ارتضى من رسول فانه يسلك من بين يديه ومن خلفه رصدا. یعنی یہ قرآن مجید کی حفاظت سے متعلق اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے بہت بڑی بات بیان فرمائی ہے, آسان نہیں کوئی اس کے قریب جائے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ہر اعتبار سے اس کو مطہر رکھا ہے. ایک مخلوق سے متعلق دیکھو اللہ نے کیا فرمایا سورۃ النساء میں والذین آمنوا وعملوا الصالحات سندخلهم جنات تجری من تحت الانہار خالدین فیہا ابدا وازواج مطہرہ.
جنت میں جو مخلوق ایک حور کی شکل میں جو دی جائے گی ایک مسلمان بندے کو، اس کو اللہ نے مطہرہ کہا، یعنی ایک بحیثیت ایک عورت کی یہاں جو اس کے لوازمات ہیں جو اس کو گدلا کرتی ہیں، جو اس کے اندر جو ہے اس کی نفاست کو ٹھیس پہنچانے والی جو بھی چیز ہو سکتی ہے وہ جو ہے وہاں نہیں ہوگی، ایک مخلوق سے متعلق. تو قرآن تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی صفت ہے، صفت کلام ہے. اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ یتلو صحف مطہرہ، اسی سے آپ اندازہ لگا لے سکتے ہیں کہ جو ہے کتنی معنویت ہے اس کے اندر. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے قرآن مجید سے متعلق فرمایا کہ یتلو صحف مطہرہ فیہا کتب قیمہ. فیہا کتب قیمہ سے کیا مراد ہے؟ کتاب، کتب، کتب سے کیا مراد ہے؟ کتب سے مراد جیسے کہ ہم نے کہا کہ صحیفہ سے مراد ایک کتاب ہے. اگر صحیفہ بھی کتاب ہے، کتاب بھی کتاب ہے، تو پھر کیا معنی ہے اس کا؟ یہ ایک اشکال ہے ظاہری اعتبار سے. یعنی یتلو صحف مطہرہ فیہا کتب قیمہ، صحف بھی کتاب ہے اور کتاب بھی کتاب ہے، یہ تو بالکل یعنی ایک نعوذ باللہ، قرآن مجید میں کوئی لفظ عبث نہیں ہے نا، ہر کلمہ اپنے اندر معنی رکھتا ہے. اسی لیے بیشتر مفسرین نے کہا، حافظ ابن کثیر رحمہ اللہ نے اسے تعارض برتا ہے، بقیہ مفسرین نے اس جانب لکھا ہے کہ یعنی کتب سے مراد احکام ہے، احکام و مسائل، آیتیں ہیں، وہ کتاب کتاب کے معنی میں نہیں ہے کتب سے مراد. صحف سے مراد کتاب ہے، اور کتب سے مراد وہ اندرونی وہ آیتیں ہیں، وہ پیغام ہے، مکتوب لکھا ہوا اس پر، وہ مراد ہے. ابو عبداللہ القرطبی رحمہ اللہ نے کہا کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کتب اللہ لأغلبن انا ورسلی، کتب اللہ، کتب اللہ یعنی امر اللہ، حکم اللہ، حکمہ کے معنی، اللہ نے فیصلہ کر دیا ہے، امرہ کے معنی میں نہیں، حکمہ کے معنی وہاں پر، کہ اللہ سبحانہ وتعالی نے یہ طے کر دیا ہے. کتب اللہ لأغلبن انا ورسلی، وہاں پر کتابت کے معنی میں نہیں. یا ایوہ الذین آمنوا کتب علیکم الصیام، وہاں پر کتابت کے معنی میں نہیں، وہاں پر اللہ سبحانہ وتعالی نے یہ حکم تم پر لاگو کر دیا وہ معنی میں. وَكَتَبْنَا عَلَيْهِمْ فِيهَا أَنَّ النَّفْسَ بِالنَّفْسِ مِنْ أَجْلِ ذَلِكَ كَتَبْنَا عَلَى بَنِي إِسْرَائِيلَ. تو یہ سب جو آیتیں ہیں اس میں وہی معنی ہے کہ اللہ سبحانہ وتعالی نے احکام نازل فرمائے، اللہ نے حکم دیا، یہ اللہ کا حکم ہے. وہاں قلم لے کر کے جو لکھنے کا جو عام معنی ہے وہ معنی نہیں ہے. تو تب جا کر کے بالکل ایک تطبیق پیدا ہوتی ہے کہ یتلو صحف مطہرہ، صحف میں جو لکھا ہوا ہے رسول اللہ اس کو پڑھتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم، ان صحف میں کیا ہے؟ کتب قیمہ، یعنی معتدل مستقیم احکام و مسائل ہیں اس صحیفے میں، یہ معنی ہے اس کا، فیہا کتب قیمہ. اللہ سبحانہ وتعالی نے جو اس آیت کریمہ میں بیان فرمایا کہ فیہا کتب قیمہ، اس چیز کو سمجھانے کے لیے ابو عبداللہ القرطبی رحمہ اللہ نے ایک حدیث بھی ذکر کی ہے. امام بخاری رحمہ اللہ نے اپنی الجامع الصحیح کی مختلف کتابوں میں اس حدیث کو لے کر آئے ہیں، لیکن میں جہاں سے سنا رہا ہوں آپ کو وہاں پر بالکل اختصار کے ساتھ امام بخاری نے نقل فرمایا ہے، کتاب الاعتصام بالکتاب والسنہ میں. ابو ہریرہ اور زید ابن خالد رضی اللہ عنہم اجمعین، ان کی روایت ہے یہ کہ ایک واقعہ ہوا تھا مدینہ میں، اور اس میں رجم سے متعلق بات ہے، میں واقعے میں نہیں جا رہا ہوں تفصیل سے. تو وہ دو خاندان کا معاملہ تھا، جب وہ ان کے سامنے اللہ کے رسول کے سامنے آئے تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ لَأُقْضِيَنَّ بَيْنَكُمَا بِكِتَابِ اللَّهِ، کہ میں تم دونوں کے درمیان کتاب اللہ کے ذریعے سے فیصلہ کروں گا. لَأُقْضِيَنَّ بَيْنَكُمَا بِكِتَابِ اللَّهِ، کتاب اللہ کے ذریعے سے میں تم دونوں کے درمیان فیصلہ کروں گا. قاضی شوقانی رحمہ اللہ نے کہا کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے جو فیصلہ فرمایا وہ رجم سے متعلق کیا ہونا چاہیے، وہ تو قرآن مجید میں لکھا ہوا نہیں ہے نا، تو وہاں پر کتاب اللہ سے مراد قرآن مجید نہیں، کتاب مراد نہیں، بی احکام اللہ، بی حکم اللہ، لَأُقْضِيَنَّ بَيْنَكُمَا بی حکم اللہ، وہ معنی ہے وہاں پر، کیونکہ وہ حکم تو ہے ہی نہیں قرآن مجید میں لکھا ہوا. تو وہاں کتاب اللہ سے مراد اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے احکام و مسائل. فیہا کتب قیمہ سے مراد فیہا احکام، فیہا احکام قیمہ، یہ معنی ہے اس کا. تب جا کر کے بات بالکل درست ہوتی ہے کہ یتلو صحف مطہرہ فیہا کتب قیمہ. تو یہاں ایک بات اور بتا دوں آپ کو کہ جو یتلو صحفن ہے وہ بھی جمع ہے، کتب قیمہ کتب وہ بھی جمع ہے. تو جمع کا کیا معنی ہے، جبکہ قرآن مجید تو ایک ہی کتاب ہے، متعدد کتابیں تو نہیں ہیں نا،
تو اس سلسلے میں اہل علم کے مختلف اقوال ملتے ہیں. ایک قول یہ ملتا ہے کہ اس کا معنی یہ ہے, جیسے کہ مقاتل ابن سلیمان رحمہ اللہ نے کہا کہ قرآن مجید میں متعدد باتیں کہی گئی ہیں, یعنی خصال کثیرہ, سمجھ رہے ہیں آپ, اس میں بہت اچھی اچھی اور عمدہ عمدہ باتیں ہیں. ابو عبداللہ القرطبی رحمہ اللہ نے کہا کہ فیہا انواع البیان, یعنی مختلف طرح کے پیغامات دیے گئے ہیں, اس وجہ سے اس کو جمع کے طور پر ذکر کیا گیا ہے. شیخ محمد ابن صالح ابن العثیمین رحمہ اللہ نے کہا اس آیت کریمہ کی تفسیر میں, جمع اس لیے کہ یتلو صحف صحف مطہرہ فیہا کتب کتب قیمہ, مطلب یہ کہ اس میں توحید ہے, اس میں رسالت ہے, اس میں نماز روزہ اور حج ہے, اس میں صدقات ہیں, اس میں فرائض ہیں, اس میں تطوعات ہیں, اس میں ذکر و اذکار کی بات ہے, اس میں معاملات کی بات ہے, اس میں سماجی زندگی کی بات ہے, بیع خرید و فروخت کی بات ہے, شادی بیاہ کی بات ہے, آخرت سے متعلق بات ہے, یعنی طرح طرح کی یعنی بے شمار باتیں ہیں اس میں, اس قرآن مجید میں, اور پچھلی آسمانی کتابوں کی ساری خوبیاں اس کے اندر موجود ہیں. اس لیے اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ یتلو صحف مطہرہ فیہا کتب قیمہ, ایسے انہوں نے ذکر کی ہیں. اور شیخ شنقیطی رحمہ اللہ کو اور جو ہے شیخ ابن عثیمین کو آپ ضرور پڑھے گا اگر موقع ملتا ہے تو, ان کی اپنی عبارتیں, میں نے تو ان کا مفہوم اور ان کا میں نے نقطہ آپ کے سامنے رکھ دیا ہے, ان کی اپنی اصل عبارت جو ہے آپ اس کو پڑھنے کے لیے ضرور اس کی طرف رجوع کیجیے. آج کی اس نشست کی آخری بات یہ ہے کہ اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ فیہا کتب قیمتن, قیمتن یہ جو سعید جو ہے نا, سعید سے سعید مبالغہ, قیمتن یعنی اللہ سبحانہ وتعالی نے فرمایا کہ مستقیمتن معتدلتن, یعنی اللہ سبحانہ وتعالی نے اس میں جو احکام نازل کیے ہیں وہ ٹھوس ہیں, مضبوط ہیں, بندوں کے لیے بالکل موافق ہیں, معتدل ہیں, کسی پر کوئی ظلم نہیں. کوئی نہیں کہہ سکتا کہ جو ہے میں بالکل بھی پیر سے معذور ہوں, میں کھڑ کے پڑھ ہی نہیں سکتا ہے, جبکہ اللہ سبحانہ وتعالی نے جو شریعت نازل کی اس میں تو فرض نماز تو کھڑ کے پڑھنا ہے, نہیں آپ بیٹھ کے پڑھیے, آپ میں بیٹھ کے پڑھ ہی نہیں سکتا, لیٹ کے پڑھیے آپ, میں جو ہے اتنی سردی ہے کہ میں پانی استعمال ہی نہیں کر سکتا, میں ٹھنڈا پانی گرم پانی استعمال کیجیے میسر ہی نہیں ہے, ٹھیک ہے آپ تیمم کر لیجیے, آپ گنجائش ہے اس کی, یعنی رخصتیں ہی رخصتیں. آپ دیکھ لیجئے مرد حضرات ہیں, خواتین ہیں, خواتین کو جو عبادات میں جو رخصتیں دی گئی ہیں, چاہے فرض نماز کی بات ہو, چاہے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ ایک ہر عورت جو ہے مطلب ہر ماں اس کو جو ہے مطلب ایک شکایت رہتی ہے, اور ان دنوں کی پوری نمازیں معاف ہیں, اس کو دہرانے کی ضرورت ہی نہیں ہے, سبحان اللہ العظیم, اندازہ لگائیے آپ, وہ مکلف ہی نہیں اس طرح سے, کسی طور پر بھی مکلف نہیں ہے. خواتین پریشان رہتی ہیں کہ قرآن مجید پڑھنا ہے کہ نہیں پڑھنا ہے, یعنی مان لیجیے کہ اس اختلاف سے نکلنے کے لیے وہ مصحف کو چھو نہیں سکتی ہیں, انشاءاللہ اس کے لیے ایک عذر ہے. یعنی آپ اندازہ لگائیے کہ روزے کی بات رکھ لیجئے, حج کی بات رکھ لیجئے, ایک خاتون کے پاس خوب سرمایہ ہے, خوب پیسہ ہے, صحت مند بھی ہے, حالات صحیح ہیں, محرم نہیں ہے, حج کو نہیں جا سکتی, اللہ کیا وہ مکلف ہی نہیں ہے, پکڑی نہیں ہوئی اس کی, اللہ اکبر. تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے جو شریعت نازل کی ہے ہمارے لیے گنجائش ہی گنجائش ہے, رخصتیں ہی رخصتیں ہیں. یہ اور بات ہے کہ ہم ان رخصتوں کے مکلف ہیں, ہم کو یہ دیکھنا پڑے گا, لیکن کسی جانب آ کر کے ہم یہ شکایت کریں, اعتراض کریں اور اپنے لیے ایک پریشانی سمجھیں, ایسا تو کوئی دقیقہ نہیں ہوگا, ایسا تو کوئی سیکنڈ نہیں آئے گا ہماری زندگی میں, کبھی بے سہارا نہیں دیکھیں گے ہم. اللہ نے ایسی شریعت نازل فرمائی ہے, اس میں اختلاف ہی نہیں ہے. ابو جعفر الطبری رحمہ اللہ نے کہا کہ لیس فیہا خطأ لأنہ من عند اللہ, یہ اللہ کی طرف سے کتاب ہے, اس میں جو کوئی خطا ہی نہیں ہے. اس میں میں نے اس سے پہلے بھی کبھی کہا تھا آپ لوگوں کو, میں نے کبھی پڑھا, ہمارا فہم نہیں ہے, کہیں پڑھا تھا میں نے, کس کا ہے مجھے بھی نہیں معلوم, کہا کہ ہر شخص اپنی کتابوں کے مقدمے میں لکھتے ہیں کہ جو ہے میں نے بڑی محنت سے اس کتاب کو ترتیب دیا ہے میں نے, اور جو ہے بہت مشکل سے میں نے اس کو لکھا ہے, اور یہاں سے وہاں سے کوشش کر کے لکھا. شروع میں لکھ دیتے ہیں کہ جو ہے کچھ اس میں غلطیاں ہوں تو جو ہے مجھے درگزر کریں یا مجھے مطلع کریں. آج کتنی بہتر سے بہتری طباعت آ چکی ہے ہمارے پاس, کتنی اچھی اچھی پرنٹ ہمارے پاس موجود ہے, لیکن سب اس میں بھی دیکھیں کہیں جو ہے کم از کم حمزہ چھوٹ جاتا ہے, کہیں جو ہے فتح اور کسرہ چھوٹ جاتا ہے, کبھی کچھ ہوتا ہے, مقدمے میں بھی غلطیاں ہو جاتی ہیں, کبھی کبھی تو کتاب کے مصنف کا نام غلط لکھا رہتا ہے کتاب کے اوپر, سب سے اوپر کتنی غلطیاں رہتی ہیں. اتنی سنجیدگی آنے کے باوجود, اتنے سارے وسائل آنے کے باوجود, اتنا انہماک ہونے کے باوجود,
सबको ये लिखना पड़ता है, कोई आज तक दावा नहीं किया है, बल्कि जितने बड़े बड़े उलमा हैं उन्होंने उनकी ज़िंदगी में कि उनकी मुराजात साबित है। लेकिन रब्बुल आलमीन के कलाम के बिल्कुल आगाज़ में कहा कि ज़ालिकल किताब ला रैबा फी, ऐसा नहीं कि कहीं दरमियान और आखिर में कहा गया हो, आगाज़ ही में, यानी इसी तसव्वुर से आगे बढ़ें और जिसको जो जाँच करना है जाँच कर लें, कोई उसके लिए कोई मौका ही नहीं कि कहीं से कुछ ला करके दिखाए। अल्लाह सुबहान व तआला ने फरमाया कि यानी मुकातिल इब्न सुलेमान रहमतुल्लाह ने कहा कि ये जो किताब है यानी किताबन मुस्तकीमन अलल हक ला इख्तिलाफ फीह, का इसमें कोई इख्तिलाफ नहीं है उसमें। अफला यतदब्बरून अल कुरान वलो काना मिन इंदी गैरिल्लाह लवजदू फीह इख्तिलाफन कसीरा। इसीलिए अल्लाह ताला ने अपनी तारीफ करते हुए कहा सूरतुल कहफ में, अल्हम्दुलिल्लाह अल्लज़ी अनज़ला अला अब्दिहिल किताब वलम यजअल लहू इवजन, बल्कि क्या कहा, कय्यिमन, इसमें एवज नहीं है तो कईम है किताब, ये तो दुरुस्त किताब है, मुस्तकीम किताब है। सो तो ज़ुमर में अल्लाह ने कहा वलकद ज़रबना लिन्नास फी हाज़ल कुरान मिन कुल्ली मसल लअल्लहुम यतज़क्करून कुरआनन अरबियन गैर ज़ी इवजिन लअल्लहुम यत्तकून। लअल्लहुम यत्तकून की दावत क्यों दी जा रही, क्योंकि गैर ज़ी इवज है, वो उसमें कोई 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 ऐसी बात है ही नहीं जिसमें इंसान की मिजाज के खिलाफ हो, इंसान के वक़ार के खिलाफ कोई हुक्म नाजिल होता हो दिखाई दे, मुआशरत के एतबार से कहीं किसी के जज्बात को ठेस पहुंचाने वाली बात हो, हरगिज़ नहीं। एक बिल्कुल आखिरी दर्जे का बूढ़ा है उसकी अपना पूरा वक़ार देखेगा कुरान मजीद में, अपना अपना अपने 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 पूरे एहसासात को देखेगा, वो देखेगा कि कुरान ने मेरी उम्र का, मेरी सेहत का और मेरी इस आखिरी स्टेज का ख्याल करके उतारा है। एक खातून देखेगी कि जो है किसी भी मरहले में हो, बेटी के मरहले में हो, बीवी के मरहले में हो, बूढ़ी हो चुकी हो, वो अपने पूरे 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 नज़ाकतों को देखेगी कि जो मेरा ख्याल रखा गया है। एक शख्स है, एक मर्द है, उसकी रुजूलियत, उसका कारोबार और उसके अपने अंदर का इफ्तिखार और उसकी सारी चीज़ें वो देखेगा कि मेरे जज्बात का पूरा ख्याल रखा गया है। एक ज़िम्मेदार है वो भी, एक महकूम है वो भी, एक हाकिम है वो भी, एक वज़ीर है वो भी, एक एक मामूली दर्जे का इंसान, सादा इंसान है, सादी अक्ल है, छोटी छोटी सोच रखता है, अपनी अपने बारे में कुछ करके कुछ कर लेना चाहता है, उसके लिए भी मुकम्मल से मवाद मिल जाएगा। कहीं ऐसा नहीं कि किसी को कुछ ठेस पहुँच रही हो कि तुम्हारे लिए है तुम्हारे लिए नहीं है, कोई ये समझे कि जो है इसमें मेरा क्या है। सुभान अल्लाह अलअज़ीम, हर कोई पढ़ेगा तो लगेगा ये मेरे लिए ही है, कुल कुल का कुल। ये कुरान मजीद मुस्तकीम है, नहीं कुतुफ़िया कुतुबुन क़य्यिमा। अल्लाह सुबहानहु तआला ने यानी इस सूरे का जो नाम रखा है अलबीना, कि इंसान को यानी हर हर एतबार से वाज़ पैगाम देने वाली किताब है, और कहीं कहीं ऐसा नहीं होगा कि कोई इबहाम हो और जो है कहीं उसको पेचीदगी हो, समझे कि जो है आज के हालात से ताल्लुक से नहीं है, या ये समझे कि जो है उनके मुआफिक नहीं है, या कोई किसी तरह का कोई उसमें उज़ूर नहीं आ सकता है। सुभान अल्लाह अलअज़ीम। बहरहाल ये इस आयत करीमा में कुरान मजीद का और ख़ुद रसूलुल्लाह का इस आयत करीमा में तारुफ फरमाया गया है कि फ़ीहा यतलु सुहुफ मुताहरा फ़ीहा कुतुबुन क़य्यिमा। अलबत्ता इतनी भी बात आप जहन में रख लें कि फ़ीहा ये जो यतलु सुहुफ मुताहरा वाली जो बात है, बाज़ अहले इल्म ने जैसे अबू अब्दुल्ला अल-क़ुर्तुबी ने बाज़ अहले इल्म से नकल किया है कि मुताहरा से मुराद यानी ये मकसूद है कि अल्लाह सुबहानहु व तआला ने कुरान मजीद को यानी जिस अंदाज में नाजिल फरमाया है या जो लोहे महफूज में रखा है, जो मलाइका के ज़रिए से जो पहुँचा है, उसकी तरफ इशारा मकसूद है कि जैसे कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया कि फ़ी सुहुफ मुकर्रमा मरफूआत मुताहरा बेदी सफ़रा, जो सूरे सूरत अबस की आयात हैं, ला मस्सुहु इल्लल मुताहरून सूरत वाकिया की आयत है, बल हुआ कुरआनुन मजीद फ़ी लौह महफूज, इन आयतों को रख कर के भी अहले इल्म ने एक जो है बात बयान की है। यकीनन उसकी वसात में वो भी बातें आ जाती हैं, लेकिन यहाँ मुराद है अल्लाह सुबहान व तआला का कुरान मजीद जिसकी तिलावत की जाती है, यानी मुताहरा से मुराद अंदरूनी जो पैगाम है वो, या जो मुसाफ है वो, ऊपरी जो गिलाफ में है वो, यानी इसकी वसात में दोनों चीज़ें आ जाती हैं, यानी वो जो किताबी शक्ल है वो भी जो है मुताहर है और जो पैगाम है वो बदरजा औला जो है मुताहर है। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला इस अजीम कलाम को पढ़ने पढ़ाने की हमें सआदत नसीब फरमाए, अल्लाह ताला कबूल फरमाए, अल्लाह बरकत अता फरमाए, और इन नशिस्तों को अल्लाह ताला हमारे असातिज़ा वालिदैन मुआविनीन मुशाहिदीन और हमारे अहले खाना और हमारे लिए ज़खीरा आखिरत बनाए। सुभानकल्लाहुम्मा बिहम्दिक अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंत अस्तग़फिरुका व अतूबु इलैक।